بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم حضرین. سیم کلک میں خوش آمدید کہتے ہیں. گلگت بلتستان، جیسے یہ نام لبوں پر سجتی ہے تو ایک سکون راحت محسوس ہوتی ہے اور خیالوں میں آتی ہے ایک پرسکون جہاں، آسمان کو چھوتی ہوئی پہاڑیں، بہتی ہوئی آبشاریں، چمکتا ہوا آسمان، سکی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں. قدرت نے اس علاقے کو بہت ساری نعمتوں سے نوازا ہے. یہاں حد سے زیادہ محبت، مہمان نوازی اپنے دور دراز سے آئے ہوئے مہمانوں پر نچھاور کی جاتی ہے. یہاں بیگانے بھی اپنا پن محسوس کر پاتے ہیں. یہاں کے لوگوں میں محبت کے علاوہ سادگی بھی بے حد، یعنی حد سے زیادہ پائی جاتی ہے، جو کہ ان کو اور لوگوں سے ممتاز کرتی ہے. گلگت بلتستان ہر سال ہزاروں سیاح مہمانوں کو، بلکہ لاکھوں سیاحوں کو اپنی اور دعوت دیتی ہے اور انہیں بہت پیار محبت کے ساتھ رخصت کرتی ہے. اور یقیناً یہ سیاح بھی ان لمحوں کو اپنی زندگی کے سب سے خوبصورت یاد اور سفر کے طور پر یاد کرتے ہوں گے. گلگت بلتستان کا ہر علاقہ اپنی حسن خوبصورتی کی مثال آپ ہے. اس طرح اس ویڈیو میں آج جو آپ دیکھ رہے ہیں، گلگت بلتستان کا ضلع غزر ویلی، جو کہ مشہور ہے یہاں کے قدیم روایات اور اپنے میٹھے اور ٹھنڈے ٹھنڈے جھیل اور آبشاروں کی وجہ سے. یہ علاقہ بظاہر دیکھنے میں خاموش، لیکن اگر محسوس کی جائے تو یہاں محبت کے سریلے گیت سنائی دیتے ہیں. یہ ویڈیو ہماری طرف سے آپ ناظرین کو دعوت دیتی ہے کہ آپ اپنے مصروف بھری زندگی سے کچھ وقت نکالے اور سفر کرے، قدرت کے حسین منظر دیکھے، سکون محسوس کرے، ان لمحوں کو محسوس کرے. کچھ لمحے کے لیے سب کچھ بھول جائے، پہاڑوں میں آ جائے. یقین جانے آپ لوگ ایک سکون محسوس کریں گے، یہاں تک کہ آپ اپنی دکھ پریشانیاں تک بھول جائیں گے. ایک بات جو میں بتاتا چلوں کہ کچھ دشواریاں جو آپ لوگ یہاں آتے ہوئے محسوس کریں گے، یہاں پر روڈ کچھ خاص نہیں. ان دنوں یہاں روڈ پر کام زور و شور سے ہو رہی ہے، جو تھوڑی بہت مشکل پیدا کرتی ہے. مستقبل میں اگر یہ روڈ بن جاتی ہے تو یہ مشکل بھی اپنی زوال کو پہنچ جائے گا. میرا تعلق گلگت سے ہے اور میں ہر لمحہ یہاں خوش رہتا ہوں، ان حسین منظروں کو محسوس کرتا ہوں، ان آبشاروں کی باتیں سنتا ہوں. اور میری طرف سے آپ ناظرین کو یہ ویڈیو ایک دعوت ہے. آپ آئے گلگت گھومیں،
گلگت کے حسن سے لطف اندوز ہو۔ اور اگر آپ ناظرین کا سپورٹ مل جاتا ہے تو ہم ملتے ہیں اگلے ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے، ویڈیو کو شیئر کرے، لائک کرے اور چینل کو سبسکرائب کرے۔ شکریہ۔